اکثر ہمارے ذہن میں مختلف مسائل یا مشکلات پیش آ رہی ہوتے ہیں جس سے فوکس کرنے میں مشکل ہوتی ہے. ارے بہت سارے ڈاٹس سے بن جاتے ہیں, آپ الجھ کے رہ جاتے ہیں اور جو چیز آپ کے سامنے ہوتی ہے وہ آپ اس پہ کانسنٹریٹ نہیں کر پا رہے ہوتے, اور آپ کے آس پاس کے لوگ کہتے ہیں تم یہاں نہیں ہو, یہاں کے علاوہ ہر جگہ ہو. فوکس فوکس فوکس. تو اب چیک بھی کرنا ہے اور اس کو ٹھیک بھی کرنا ہے. اس کے لیے کیا ہے جناب؟ ڈاٹ مائنڈ انلاک. یہ ہیڈ سیٹ ہے. یہ کیا ہے؟ یہ بتائیں گے آپ کو سارا کچھ, میں تھوڑی بتاؤں گا. یہ دماغ کی ویوز پڑھتا ہے اور ریئل ٹائم انفارمیشن آپ تک پہنچاتا ہے. اس سے آپ کو اپنی ذہنی کیفیت سے متعلق فوری پتہ چل جاتا ہے. اور اس ہیڈ سیٹ کی فاؤنڈر ایشل خان, انہوں نے ہمیں جوائن کیا, تم انہیں سے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ہاؤ ڈز اٹ ورک اور یہ کیسے آسانی لے کر آ سکتا ہے. ایشل کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. یہ ہے وہ ہیڈ سیٹ. جی. کیسے کام کرتا ہے؟ تو بیسکلی اس ہیڈ سیٹ کے آگے سینسرز لگے ہوئے ہیں. اوکے. اور یہ جو سینسرز ہیں یہ آپ کی الیکٹریکل اسٹیمولیشنس کو پڑھتے ہیں. اس کے تھرو ہم لوگ ڈائگنوز کر سکتے ہیں کہ کس قسم کی, کسی کو اگر مینٹل ہیلتھ کنڈیشن ہے یا مینٹل ہیلتھ پرابلم ہے تو اس کو کس قسم کی مینٹل ہیلتھ پرابلم. دیکھیں ویسے تو میں مینٹلی بہت ہیلدی ہوں لیکن لائٹ ٹیسٹ کرتے ہیں. مجھے آپ دے دیجیے. جی اس کو میں آن کر دیتی ہوں. اگر ریڈنگز خراب آئیں تو آپ سمجھ جائیں گے کہ ویسے بات رہ جائے. آمین. تو یہ ایسے پہننا ہے آپ نے اس کو کہ یہ یہاں پہ فکس ہو جائے اور تھوڑا سا میں پریس کر لیتا کہ ایک بار کنیکٹڈ ہو جاتا ہے تو اب یہ کنیکٹ ہو رہا ہے کیونکہ میں نے تھوڑا پریس اس لیے کیا ہے اگر سر بندے کا گول نہ بھی بنا ہو اس کے بعد جو کوشش ہے. جی جی بالکل. بڑے ہونے پر ابھی بیکاز اٹ ٹیک 30 سیکنڈز ایشل 30 سیکنڈز میں یہ کنیکٹ ہو جاتا ہے. ابھی تو خیر کنیکٹ ہو رہا ہے. یہ کنیکٹ ہو رہا ہے. 30 سیکنڈز چاہیے ہوں گے اور یہ جو ہیڈ بینڈ یہاں پر ہے ویسے یہاں پر آپ کے کنیکٹ ہو گیا اور یہ 3 ڈاٹس گرین ہو چکے ہیں. اب انہوں نے کلک کر دیا پروسیڈ پہ. آپ اپنی طرف کر لیں بے شک اس کو تاکہ بلکہ کیمرے کی طرف کریں تاکہ لوگوں کو نظر آ جائے. سو یہ سیکنڈز چل رہے ہیں جناب 4, 5, 6, 7 بیکاز اٹ ٹیک 30 سیکنڈز. باقی تو آپ بتائیں گے. تو بیسکلی بس یہاں ہے. ٹھیک ہے اب بتائیے 30 سیکنڈس کے اندر یہ آپ کو اسنیپ شاٹ دیتا ہے آپ کی برین میں ایکٹیویٹی کا. تو اگر آپ تھکے ہوئے ہو, آپ کو اینگزس ہو, انگزائٹی ہے یا پھر آپ کانسنٹریٹ نہیں کر پا رہے تو یہ آپ کو اسنیپ شاٹ دے گا کہ آپ کی برین میں ایکٹیویٹی کس قسم کی لگ رہی ہے. یہ پتا کیا بتائے گا آپ کو؟ یہ بہت ٹریفک سے لڑ رہی ہے. تو جب یہ اوور ہو جاتا ہے تو میں آپ کو ریزلٹ دکھا دیتی ہوں. اٹس ڈن. آئی تھنک 30 سیکنڈز ہو چکے ہیں. میں ہٹا لوں اس کو. جی آپ اس کو ہٹا لیں. چلیں جی یہ میں نے ہٹا لیا. اب دیکھتے ہیں کہ میرے دماغ میں کیا کچھ کیا پتہ لگایا ہے. تو اس کے اندر بیسکلی یہ جو دوسری اسکرین ہے ٹریک پروگرس, یہ دکھاتا ہے کہ بندے کی کس قسم کی پروگرس ہو رہی ہے. جی تو اس کے اندر کانسنٹریشن آپ ریلیکسیشن دیکھ سکتے ہیں. تھینکس ٹو یو. ان کی ریلیکسیشن زیادہ ہے, کانسنٹریشن تھوڑی سی آف ہے. تو یہ بیسکلی مگر یہ ابھی اس میرا خیال ہم ریلیکسیشن پہ ہی رہتے ہیں پھر. تو یہ بیسکلی آپ ڈائگنوز کر سکتے ہو ڈفرنٹ مینٹل ہیلتھ کنڈیشنز کے تھرو. اچھا تو اس میں دو پیرامیٹرز ہیں, ایک ریلیکسیشن اور ایک کنسنٹریشن. یہ یوزر فیسنگ ہے. تو اس کے علاوہ ڈاکٹر کے پاس اور بھی بہت سی انفارمیشن آ رہی ہوتی ہے. تو آپ اس کے مثلاً انگزائٹی, اسٹریس, ڈپریشن یہ سب چیزیں آپ ڈفرنٹ ویز کے تھرو اس میں بھی آ رہا ہوگا کہ اتنے پرسنٹ انگزائٹی, اتنے پرسنٹ ڈپریشن, ایسے فگرز آئیں گے. وہ الگوریتھمز ہم نے ڈٹرمن کرے ہیں. اوکے. اور وہ کتنے ہیلپ فل ہوتے ہیں اور آپ لوگوں کا اب تک کا تجربہ کیا رہا ہے؟ تو ابھی ہم لوگوں نے یہ جو پروڈکٹ ہے اپنا, یہ 800 انڈیویجولس پہ ٹیسٹ کرا ہوا ہے. اور ان میں سے آدھے جو تھے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے تھے اور آدھے پاکستان کے اندر تھے. پاکستان میں ہی بات کریں اگر تو کیسا رسپانس رہا؟ تو بہت ہمیں یہاں پہ اصل میں ایکچولی دس 30 million یہاں پہ انڈیویجولس جو مینٹل ڈسآڈرس کے ساتھ ڈائگنوز ہو چکے ہیں. 30 million. اور مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ اس میں سے ADD جو اٹینشن نہیں کرنے والے لوگ ہیں اس میں سے تقریباً 5 million ہیں. مسئلہ یہ کہ اربن سٹیز میں ہماری خالی 500 کلینکس ہیں. تو ایز اے ریزلٹ کیا ہوتا ہے, ان کلینکس پہ آپ کے پاس ویٹنگ لسٹ ہو جاتی ہے ایک سال کی وداؤٹ بفور ریسیونگ ٹریٹمنٹ. تو دیٹس ویئر وی وانٹ ہیلپ, کیونکہ ہم لوگ اپنا ہیڈ سیٹس دیں گے ان لوگوں کو اینڈ تھرو دس دے کین ٹریٹ ملٹیپل پیشنٹس سائملٹینیس. ذہن کے اندر ڈفرنٹ مارکرز ہوتے ہیں. تو آپ کا جو فرنٹل لوب ہے اس کا تعلق ہے کانسنٹریشن سے. تو آپ کی کانسنٹریشن جیسے ہی لوز ہونے لگتی ہے ہم لوگ اسکوریل کی اسپیڈ سلو کر دیتے ہیں. جیسے ہی آپ کی کانسنٹریشن بڑھتی ہے تو ہم جو انالوجی لوگوں کو دیتے ہیں اٹس لائک اے جم فار یور برین. تو آپ اپنے برین کو جیسے جم جا کے ٹرین کرتے ہو, فزیکل ہیلتھ از اے ویری امپورٹنٹ آسپیکٹ, ایسی مینٹل ہیلتھ از ایکولی امپورٹنٹ. یہ بھی ایک آپ کا مسل ہے, لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ آپ کو اس مسل کو ٹرین کرنا پڑتا ہے ریگولرلی سو دیٹ یو کین اٹین آپٹیمل ہیلتھ.